कराची में 9 मुहर्रम उल हराम का मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से निकाला गया। जुलूस के रास्तों में मोबाइल फ़ोन सर्विस मुअत्तल रही। जुलूस रिवायती रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानिया खारादर पर इख्तिताम पजीर हुआ। तफसीलात जमार जोखियों की रिपोर्ट में जानिए। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उनके साथियों की लाजवाल कुर्बानी को याद करते हुए 9 मुहर्रम उल हराम की मरकजी मजलिस निश्तर पार्क में हुई। अल्लामा शहनशाह नक़वी ने मजलिस से खिताब किया और नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीम कुर्बानी और तालीमात पर रोशनी डाली। मजलिस के बाद मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद हुआ। जुलूस के शुरका ने गजा में जारी इसराइली जारहियत और ईरान में हालिया इसराइली और अमरीकी जारहियत के खिलाफ एहतजाज किया। इसराइल, अमरीका और भारत के खिलाफ नारे लगाए। लापता अफराद की बाजियाबी के लिए भी एहतजाज किया। शुरका ने इमाम बारगाह अली रजा पर नमाज ज़ुहरैन अदा की। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब और IG सिंध गुलाम नबी मेमन समेत आला हुकाम ने जुलूस का दौरा किया। जुलूस की गुजरगाहों पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। जिना रोड के अतराफ की तमाम गलियों को कंटेनर्स लगाकर बंद किया गया। जुलूस मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ हुसैनिया ईरानिया खारादर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। कैमरामैन तलहा खान और सरवर रजा के साथ जम्मार जोखियो, जियो न्यूज़, कराची। मुल्क भर की तरह सियालकोट में भी 9 मुहर्रम उल हराम का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह कैंट से बरामद हो चुका है। मजीद तफसीलात जानेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे उमर एजाज से। 9 मुहर्रम उल हराम का मरकजी जुलूस सियालकोट इमाम बारगाह कैंट से बरामद हो चुका है। ये जुलूस इस वक्त अपने रवायती रास्तों पर गामजन है। सुबह सहरी के वक्त इसी मुकाम पर जो है वो इख्तिताम पजीर होगा। यहाँ पर ताज़िया निकाला गया है और दिए जलाकर मन्नतें मांगी जा रही हैं। जुलूस के तमाम दाखिली और खारजी रास्तों को जो है वो खारदार तारे और कनाते लगाकर बंद किया गया है। हर आने जाने वाले शख्स की तलाशी ली जा रही है। फैसलाबाद में 9 मुहर्रम उल हराम का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह हैदरिया अमीनपुर बाजार से बरामद हुआ है। जुलूस मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ रात गए मरकजी इमाम बारगाह अज़ा खाना शबीर पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। तफसीलात जानते हैं इरफानुल्लाह से। फैसलाबाद में 9 मुहर्रम उल हराम का मरकज़ी जुलजना का जुलूस इमाम बारगाह हैदरिया अमीनपुर बाज़ार से बरामद होने के बाद अपने रवायती रास्तों से इस वक्त गुजर रहा है। 3000 से तो ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार, पुलिस एहलकार जो हैं वो इस जुलूस के रास्तों पे तैनात हैं, जबकि यहाँ पे CCTV कैमरों से इस जुलूस की मॉनिटरिंग की जा रही है। तो शहर के दीगर इलाकों से जो छोटे जुलूस हैं वो भी इस मरकज़ी जुलूस में शामिल होने के लिए यहाँ पे पहुँच रहे हैं। मुकर्रर रास्तों से होता हुआ रात गए ये जुलूस मरकजी इमाम बारगाह अज़ा खाना शबीर धोबी घाट पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। ज़िला घोटकी में भी 9 मुहर्रम उल हराम का मरकजी जुलूस पीर कुल्लन शाह के घर से बरामद होकर अपनी मंजिल की जानिब गामजन है। तफसीलात बता रहे हैं नज़ीर अहमद। जी, मुल्क भर की तरह जिला घोटकी में भी 9 मुहर्रम उल हराम का जुलूस जो है वो बरामद हो चुका है। ये जुलूस अपने रवायती रास्तों पर इस वक्त गामजन है, जो पीर बुखारी, लाल शाहबाज और दीगर रवायती रास्तों से होता हुआ सुबह फजर के टाइम इसी मकाम पर जो है क़याम पजीर होगा। इस जुलूस की सिक्योरिटी के लिए इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए हैं। पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई है, पैरामेडिकल स्टाफ और जो है जुलूस के रास्तों पर सबीलें लगाई गई हैं। कमिश्नर का कहना है कि तमाम तर इदारों को जो अलर्ट रखा गया है। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में जो है कंट्रोल रूम कायम किया गया है, जो तमाम तर सूरत हाल को जो है मॉनिटरिंग कर रहा है। नौशहरा में भी 9वीं मुहर्रम पर 2 बड़े जुलूस अपनी अपनी इमाम बारगाहों से बरामद हो चुके हैं। पुरम जुलूस के लिए सिक्योरिटी के सख्त और गैर मामूली इंतजाम किए गए हैं। मजीद बता रहे नुमाइंदा जियो न्यूज़ मोहम्मद शाहिद। जी, नौशहरा में 9वीं मुहर्रम के जुलूस अपने रिवायती रास्तों पर रवां दवा है। नौशहरा में पहला मरकजी जुलूस इमाम बारगाह अली मस्जिद नौशहरा कैंट और दूसरा बड़ा जुलूस इमाम बारगाह खटक बिल्डिंग से बरामद हो चुके हैं। दोनों जुलूस अपने रिवायती रास्तों पर शमा चौक, केलवी रोड और शोबरा चौक से गुजरते हुए अपने इमाम बारगाहों पर इख्तिताम पजीर होंगे। सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए इंतजामिया की जानिब से जुलूस की गुजरगाहों पर वाक़ तमाम छोटे और बड़े कारोबारी मराकज़ को सील कर दिया गया है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि यौम आशूर हमें कुर्बानी और हक गोई का पैगाम देता है। ये दिन नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन और उनके जानिसार रफ़क़ा की अजीम शहादत की याद दिलाता है। वाक़या करबला बातिल के ख़िलाफ़ एक अबदी जद्दोजहद की अलामत है। करबला एक रोशन चिराग भी है जो हर दौर के अंधेरों में हक़ और सच्चाई का रास्ता दिखाता है। इमाम हुसैन का अजीम पैगाम उसूलों पर डट जाने, जुल्म और जबर के सामने न झुकने का है। आज मुल्क को दरपेश चैलेंजेस के तनाजुर में
ہمیں بطور قوم حسینی کردار کی ضرورت ہے۔ ہمیں آج یہ عہد کرنا ہے کہ پاکستان کو امام حسین کے پیغام میں حریت اور عدل کا مظہر بنائیں گے، بھائی چارے، محبت، رواداری اور قومی یکجہتی کو فروغ دیں گے۔ ابھی خبر ہے کہ کراچی کے علاقے لیاری آگرہ تاج میں 7 منزلہ رہائشی عمارت میں دراڑ پڑ گئی ہے۔ مخدوش عمارت میں اس وقت 10 کے قریب خاندان رہائش پذیر ہیں۔ اس عمارت کو رواں سال اپریل میں ناقابل رہائش قرار دیا جا چکا ہے۔ دستاویزات کے مطابق یہ عمارت نقشے کی منظوری کے بغیر بنائی گئی ہے۔ علاقہ مکینوں کے مطابق ضلعی انتظامیہ اور SBCA کی طرف سے اب تک عمارت خالی کرانے کا کوئی بندوبست نہیں کیا گیا۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض انتظامیہ نے مقبوضہ آبادی کے کئی علاقوں میں 9 محرم الحرام کے جلوسوں پر پابندی لگا دی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارت کی قابض انتظامیہ نے 5 اور 4 جولائی کو 4 یا اس سے زیادہ افراد کے اجتماع پر پابندی عائد کر دی ہے۔ لاؤڈ اسپیکر کے استعمال پر بھی پابندی عائد کی گئی ہے۔ ملک بھر میں 9 محرم الحرام کے جلوس نکالے گئے۔ مختلف شہروں میں نکالے گئے جلوسوں پر اور مجالس پر دیکھیے یہ رپورٹ۔ روہڑی میں 9 محرم الحرام کا 9 ڈھالا تعزیتی جلوس روایتی راستوں سے ہوتا ہوا اپنی دوسری منزل کربلا میدان روہڑی پہنچا۔ عزاداران حسین آج رات کربلا میدان روہڑی میں قیام کریں گے۔ جلوس یوم عاشور پر نماز ظہرین کے بعد اپنی تیسری اور آخری منزل شہداء قبرستان پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ حیدرآباد میں امام بارگاہ چہاردہ معصومین سے برآمد ہونے والا جلوس مختلف راستوں سے گزرتا ہوا اسی مقام پر پہنچ کر ختم ہوا۔ میرپور خاص، کندکوٹ، سجاول، دادو سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں 9 محرم الحرام کے جلوس برآمد ہوئے۔ پارا چنار سمیت ضلع کرم میں 9 محرم کی مناسبت سے عزاداری، ڈیرہ اسماعیل خان میں مختلف علاقوں سے تعزیہ، علم اور ذوالجناح کے جلوس نکالے گئے۔ ہنگو، کوہاٹ، اورکزئی سمیت دیگر علاقوں سے نکلنے والے جلوس اپنی منزلوں پر پہنچ کر ختم ہو گئے۔ ملتان میں امام بارگاہ ممتاز آباد سے نکلنے والا مرکزی جلوس اسی مقام پر پہنچ کر ختم ہوا۔ فیصل آباد، گجرانوالہ، جھنگ، سرگودھا، بہاولپور، میاں والی، رحیم یار خان، وہاڑی سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی عزاداروں نے شہدائے کربلا کو یاد کیا اور جلوس نکالے۔ گلگت میں امام بارگاہ قصر اکبر ڈاک پورا، مظفر آباد میں 9 محرم الحرام کا جلوس بیلا نور شاہ سے برآمد ہوا۔ عزاداران حسین نے امام عالی مقام کو خراج عقیدت پیش کیا۔ لکڑی کا شہر کہلانے والے تاریخی شہر چنیوٹ میں برسوں سے 40 سے 50 فٹ بلند تعزیے نکالے جاتے ہیں۔ سنہری تعزیوں پر دیکھیے مرتضی چمن کی رپورٹ۔ چنیوٹ دریائے چناب کے دامن میں بسا یہ قدیم شہر جہاں تعزیے صرف مظاہر نہیں، محبت، فن اور صبر کے مرقع ہیں۔ محرم الحرام میں یہاں نکالے جانے والے ہر ایک تعزیے میں فن تعمیر کی ایسی جھلک ہے جو صدیوں کی پرانی روایات کو زندہ رکھے ہوئے ہے۔ عزادار حسین کا ماننا ہے کہ یہ تعزیے صبر کی علامت اور انسانیت کے لیے مشعل راہ ہے۔ یہاں کی سب سے خوبصورت پہچان یہ ہے کہ ان 9 تعزیوں میں 7 لائسنس اہل سنت جبکہ 2 اہل تشیع جماعت کے پاس ہیں۔ جب 10ویں محرم کی شام 15 فٹ چوڑے، 50 فٹ بلند اور 60 من سے زائد وزنی یہ تعزیات تنگ گلیوں سے گزر کر کھلے میدان میں اکٹھے ہوتے ہیں تو چنیوٹ کرب و بلا کی ہم آہنگی کا منظر پیش کرنے لگتا ہے۔ چنیوٹ کے تعزیے فرقوں کی نہیں، فنون کی، فکروں کی اور فاقہ زدہ تاریخ کی سلامی ہیں، جہاں ہر تعزیہ حسین ہے اور ہر عقیدت مند عزادار۔ مرتضی چمن، جیو نیوز، چنیوٹ۔ ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ خامنائی منظر عام پر آ گئے۔ تہران میں شب عاشور کے جلوس میں شریک ہوئے عزاداروں نے فلک شگاف نعروں سے آیت اللہ خامنائی کا استقبال کیا۔ لاہور میں ایک خاتون پر شیر کے حملے کے واقعے کے بعد پنجاب حکومت حرکت میں آ گئی۔ محکمہ جنگلی حیات نے صوبے میں بغیر لائسنس شیر رکھنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کر دیا ہے۔ 24 گھنٹوں میں 13 شیر برآمد کر کے 5 افراد کو حراست میں لیا گیا ہے۔ صرف لاہور سے 4 شیر برآمد کیے گئے ہیں۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ جنگلی حیات کا غیر قانونی کاروبار ناقابل برداشت ہے، عوامی سلامتی پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔
امریکہ کے یوم آزادی پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اپنی اہلیہ میلانیا ٹرمپ سے بوس و کنار سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ امریکہ کے یوم آزادی پر آتش بازی کے شاندار مظاہرے سے پہلے صدر ٹرمپ اور خاتون اول میلانیا ٹرمپ وائٹ ہاؤس کی ٹرومین بالکنی پر آئے مجمع کو دیکھ کر ہاتھ ہلایا اور لوگوں کا خیر مقدم کیا۔ اسی دوران صدر ٹرمپ نے اپنی اہلیہ کو گلے لگا کر ایک بار بوس و کنار کا سوچا، پھر رک گئے۔ چند ہی لمحوں کے بعد صدر ٹرمپ نے اپنی اہلیہ کا بوسہ لیا تو جمع لوگوں نے تالیاں بجا کر جوڑے کو سراہا۔ ساؤتھ لان میں منعقد اس ایونٹ میں فوجیوں کی فیملیز جمع تھیں۔ اس موقع پر B-2 بمبار طیاروں اور اسٹیلتھ جیٹ طیاروں نے فلائی پاسٹ بھی کیا، جنہوں نے ایران پر حملوں میں حصہ لیا تھا۔ شامی عبوری حکومت نے سابق صدر بشار الاسد کی معزولی کے 7 ماہ بعد نیا ریاستی نشان متعارف کرا دیا ہے۔ نئے لوگوں میں ایک سنہری عقاب اور اس کے اوپر 3 ستارے شامل ہیں، جو ملک کے مختلف فرقوں میں اتحاد کی نمائندگی کرتے ہیں۔ صدارتی محل میں منعقد تقریب میں عبوری حکمراں احمد الشرح نے کہا کہ یہ نشان ایک متحد شام کی علامت ہے جو کسی بھی تقسیم کو مسترد کرتا ہے۔ نئے لوگوں کے مطابق عقاب کے 14 پر شام کے تمام صوبوں، دم کے 5 پر ملک کے 5 جغرافیائی خطوں اور ستارے عوامی آزادی کی نمائندگی کرتے ہیں۔ اور خبر دیں گے بھارت سے۔ مہاراشٹر میں رہنا ہے تو مراٹھی بولنا پڑے گی۔ بھارتی ریاست مہاراشٹر میں نیا ٹرینڈ چل پڑا۔ مہاراشٹر نو نرمان سینا کے کارکنوں نے سرمایہ کار سشیل کیڈیا کے دفتر پر حملہ کر دیا، کیونکہ انہوں نے سوشل میڈیا پر لکھ دیا تھا کہ وہ مراٹھی نہیں سیکھیں گے۔ MNS کے کارکنوں نے پتھراؤ کر کے سشیل کے دفتر کے شیشے توڑ دیے، معافی مانگنے پر مجبور کر دیا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ یوم عاشور ہمیں صبر، قربانی اور اصولوں پر ڈٹے رہنے کی عظیم مثال عطا کرتا ہے۔ میدان کربلا کا مارکا کوئی عام مارکا نہیں بلکہ رہتی دنیا تک ایک دائمی پیغام ہے۔ یوم عاشور پر اپنے پیغام میں وزیراعظم شہباز شریف نے کہا کہ امام حسین نے اپنے خاندان رفقا کے ہمراہ سچائی اور دین کی سربلندی کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ معیشت، معاشرت، قومی اتحاد کے لیے ہمیں امام حسین کی سیرت سے رہنمائی لینے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنی قومی زندگی میں دیانت، برداشت، صبر، قربانی اور اصول پسندی کو جگہ دینی ہوگی۔ اگر ہم کربلا کی روشنی میں اپنا راستہ طے کریں تو پاکستان فلاحی اور خوددار ریاست بن سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو داخلی اور خارجی فتنوں سے محفوظ فرما کر استحکام نصیب فرمائے۔ کوئٹہ میں یوم عاشور کا مرکزی جلوس آج علمدار روڈ سے برآمد ہوگا۔ جلوس راستوں پر سخت حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں۔ موبائل فون اور انٹرنیٹ سروس بند ہے اور موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی عائد کی جائے گی۔ کوئٹہ سے سلمان اشرف کی رپورٹ۔ کوئٹہ میں 23 سے زائد ماتمی دستوں پر مشتمل یوم عاشور کا مرکزی جلوس رحمت اللہ چوک سے صبح 8 بجے برآمد ہوگا۔ جلوس کے شرکاء شہر کے وسطی علاقے بادشاہ خان چوک پر نماز ظہرین ادا کریں گے۔ اس موقع پر علماء کرام نے واقعہ کربلا کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالیں گے، جس کے بعد جلوس لیاقت بازار، پرنس روڈ، میکانگی روڈ سے ہوتا ہوا نماز مغرب کے وقت علمدار روڈ پر امام بارگاہ ہزارہ ناصر آباد پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ جلوس کے اختتام پر مجالس شام غریباں برپا کی جائیں گی۔ یوم عاشور کی مناسبت سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ پولیس سمیت سیکیورٹی کے لیے 8000 اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ CCTV کیمروں کے ذریعے جلوس کے روٹ کی مانیٹرنگ بھی کی جا رہی ہے۔ یوم عاشور کے موقع پر کوئٹہ میں موبائل فون اور انٹرنیٹ سروس بند اور موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی عائد ہے۔ کیمرامین اکمی راجر کے ساتھ سلمان اشرف، جیو نیوز، کوئٹہ۔ محرم الحرام کا آغاز ہوتے ہی سبیل لگانے اور لنگر تقسیم کرنے کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ ملتان میں ایک سبیل ایسی بھی ہے جو 500 سال قدیمی ہے اور اپنے منفرد انداز کے باعث مٹکے والی سبیل کے نام سے مشہور ہے۔ رپورٹ کریں گے جودت ندیم۔
मुल्तान के हुसैनगई बाजार में लगाई जाने वाली इस सबील की इनफरादियत ये है कि इसमें मिट्टी के बर्तनों में पानी भरकर सारी रात के लिए रखा जाता है और सुबह ठंडा और खुशबूदार पानी लोगों को पिलाया जाता है। इस सबील को लगाने वाले कैसर अब्बास का कहना है कि 5 सदियों से इसके आबाओ अजदाद मासूमीन करबला की याद में ये सबील लगाते चले आ रहे हैं। मुख्तलिफ अक़साम के घड़े हुआ करते थे, छोटे सुराई टाइप भी होते थे, छोटे घड़ियाँ भी होती थी, बड़े मटके भी होते थे। तो ये उसी चीज़ को लेके चला। ये काफ़ी पुराने हमारे पास मटके हैं, लेकिन इसका बेसिकली कॉन्सेप्ट जो सबील का है वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की प्यास है। कैसर अब्बास अपने आबाओ अजदाद से इस सिलसिले को जारी रखे हुए है। घड़ों वाली पुरानी सबील ये हमारे इलाके की मशहूर है, हुसैनगई बाज़ार के। यहाँ पे लोग आते हैं, पानी पीते हैं, पानी पी के मैसूर होते हैं। शॉपिंग करने आया था, यहाँ पे सबील लगी हुई थी मटकों वाली। मेरे दिल ने बोला मैं पानी पी लूँ, पिया तो बहुत ठंडा था, सुकून आ गया। मिट्टी के बर्तनों में दी जाने वाली ठंडे पानी की ये सबील कई सौ साल पुरानी है। पानी की ये सबील यकम मुहर्रम अल हराम से लेकर 13 मुहर्रम अल हराम तक जारी रहती है। कैमरामैन जाहिद कुरैशी के साथ जौदत नदीम, जियो न्यूज़, मुल्तान।